اعلیٰ تعلیم کی غرض سے بچوں کو گھر سے والدین کی سرپرستی سے دور کرنا پڑتا ہے، اب ان کو گمراہی سے بچانے کی کیا تدبیر ہو سکتی ہے؟ آپ ایسے ایجوکیشن کی جگہ پر ان کو چھوڑیں کہ جہاں پر گندگی نہ ہو یا کم از کم ہو، آپ صحیح انسٹیٹیوشن چن کے اس میں ڈالیں، اور بچوں کو آپ تربیت دیں اور نگرانی ان کی کریں، وقتاً فوقتاً آپ جائیں اور ان کو آپ علماء کے دروس دیں، کتابیں دیں اور ان سے کانٹیکٹ رکھیں، ان کی تربیت کریں، اگر واقعی ان کو اس طرح سے دور رکھنا ہو تو ایسا کریں، یہ ضروری ہے، اور ایسے کالجز میں ڈالیں جہاں پر اسلامی ماحول ہوتا ہے یا مسلمان وہاں پر بستے ہیں، تو ایسی جگہ پر بھیجنا چاہیے۔